مدرسہ میں آ رہا ہے وہ اپنی دولت کا استعمال وہاں پر کرے اس بچے کو مدرسے میں ڈال کے بنا دیجیے کیا بنا دیجیے خدا کی قسم جب تک وہ بچہ عبادت کرے گا جب تک وہ پڑھتا رہے گا اس کا ثواب آپ کو بھی اتنا ملے گا جتنے حافظ قرآن کو اگر کوئی بیمار ہے تو اس کی عیادت کے لیے چلے جائیے اگر اس کی دوا کی ضرورت ہے تو دوا کروا دیجیے یہ اعمال ہے اور خدا کی قسم مسلمانوں ہم اور آپ جنت کے لیے مارے مارے کھیلتے ہیں کہ کون سا عمل ایسا کر دیں کہ جس سے ہمیں جنت مل جائے بہت